watching News Eye with Meher Abbasi. जमहूरियत की माँ बरतानिया का 71 बरसों में आज 14वां वज़ीर आज़म अपनी मर्जी से रुखसत हो गया है। यूरोपियन यूनियन में शमूलियत का अवामी फैसला डेविड कैमरन की उम्मीद और कयास के बरअक्स निकला तो शाही कांधों ने भारी बोझ के सामने खुद को नातवा समझा, इस्तीफा दिया और थेरेसा मे जैसी ज़ीरक, काबिल और मजबूत हिसाब की मालिक खातून को मुल्क की खिदमत का मौका दे दिया। डेविड कैमरन का इस्तीफा और अलविदाई सफ़र भी नाम नहाद जमहूरियत पसंदों के लिए एक खुला पैगाम है अनटू इटसेल्फ। 10 डाउनिंग स्ट्रीट से साबिक वज़ीर आज़म के ज़ाती सामान की घर मुंतकली के लिए शाही खादिमीन की फ़ौज मुतहर्रिक हुई और ना ही ज़ाती हरकारों को ज़हमत उठाना पड़ी। डेविड कैमरन अपना सामान खुद उठा कर जा रहे हैं। दुनिया की 5वीं बड़ी मुईशत के सरबराह की सादा दिली कि त्यारा चार्टर कराने की बजाय जहाज़ में आम शहरियों के साथ सफ़र किया। दिल पर कभी भारी पड़ा ये और ना ही इस्तीफे से जमहूरी ऐवानों को कोई खतरा लाहक हुआ। आम शहरी की तरह मेट्रो ट्रेन में सफ़र करने से भी शान शाही पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा और ना ही फटे पुराने जूते पहनने से जमहूरी सफ़र पर कोई जिक्र। मगर ये जमहूरिया पाकिस्तान है, यहाँ सैकड़ों दरबान हमा वक्त खिदमात पर मामूर। सिक्योरिटी के नाम पर जब शाही काफिला चलता है तो मुग़ल आज़म का गुमान होता है और जब ये रुखसत होते हैं तो सरकारी तहाइफ, एजाज़ात और खैराती हार तक साथ ले जाते हैं। काबिलियत का आलम यह है कि मुल्क का सरबरा पेंट हाउस के मायने से भी ना आशना, तो जदीद दुनिया में ट्विटर के इस्तेमाल से भी ना बल्द। तकाबुल में बरतानिया की नई वज़ीर आज़म हैं, ज़हीन हैं, समझदार हैं, बैंकार रह चुकी हैं। एंड व्हाट्स ऑर्डिनरली सेड अबाउट हर इज़ दैट व्हेन शी एंटर्स अ रूम शी ओन्स इट। शी नोज 5 times मोर अबाउट एनी इशू देन एनी अदर पर्सन सिटिंग देयर। इंटरनेशनल अफेयर्स का अच्छा खासा तजर्बा रखती हैं। निचली सतह पर 8 बरस तक काउंसलर, एजुकेशन की चेयरपर्सन, 19 बरस पहले MP मुंतखब, कल्चर, खेल और मीडिया की सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और कंजर्वेटिव पार्टी की चेयरमैन, शैडो काबीना का हिस्सा, शैडो लीडर ऑफ अपोजिशन और पिछले 6 साल से बरतानिया की वज़ीर दाखिला हैं। नाजरीन, बाप की कोई शुगर मिल है, स्टेट मिल है, स्विस अकाउंट है, सरे पैलेस है, कुछ नहीं है और ना ही पनामा और वर्जिन आइलैंड्स में कोई ऑफशोर कंपनीज हैं। और ये भी नहीं कि ये किसी सियासतदान की बेटी हो, भतीजी या भांजी हो, बल्कि इसका बाप एक आम सा पोप था। यह है बरतानिया की वो हकीकी जमहूरियत कि जिसमें डेविड कैमरन दोनों टांगों से माजूर शख्स का बेटा और थेरेसा मे एक पादरी की बेटी होकर वजारत उज़्मा के मनसब तक पहुंच गई। उन्हें किसी जर्नैल, किसी बिजनेसमैन, किसी जागीरदार और किसी पीर की पुष्पनाही हासिल नहीं थी। सवाल अब आज का ये है कि हमारी सियासी क़यादत में जमहूरियत का हकीकी हुस्न नापैद क्यों? उनकी सादगी अनफॉर्चुनेटली सिर्फ नारों तक महदूद क्यों? और इसके हवाले से बात करने के लिए हमने उस अहम वज़ीर को दावत दी है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि कॉन्ट्ररी टू अदर मिनिस्टर्स ऑफ मुस्लिम लीग एंड इनके गर्दन में सरिया नहीं। बहुत से हल्के के लोग कहते हैं नारोवाल में झाड़ू मारते हुए भी 1-2 दफ़ा दिखाई दिए। हमारे साथ फेडरल मिनिस्टर फॉर प्लानिंग एहसन इकबाल साहब मौजूद हैं। एहसन इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सो एहसन इकबाल साहब, मुझे आपका ज़रा तज्जिया चाहिए ऑन 2 अकाउंट सर। एक तो काबिलियत और सलाहियत जो हमें वेस्टर्न लीडर्स की नज़र आ रही है, जिस तरह मैंने थेरेसा मे का आपको बताया दैट कहते हैं कि इतना 3 घंटे सोती हैं, इतना होमवर्क और इतना अबूर हासिल है हर टॉपिक पर कि जब कमरा एंटर करती हैं किसी मीटिंग का भी 5 गुना ज़्यादा जानती हैं कंपेयर टू एवरीबडी एल्स सिटिंग देयर। एंड अगेन बहुत सी इस तरह की लामहदूद आपकी मिसालें आपके पास काबिल सलाहियत लीडरान की सर। एंड ऑन द अदर हैंड सिंप्लिसिटी वर्सेस एलिटिज्म। आप देख रहे हैं कितनी सादगी पसंद हैं वेस्टर्न लीडर्स और उसके बिल्कुल बरक्स हमारी एक रियलिटी है इधर सर। डू यू फाइंड दिस डिस्क्रिपेंसी शॉकिंग एज वेल? जी मैं सबसे पहले तो मैं तस्हीह करना चाहूँगा। आपने कहा कि तमाम दीगर मिनिस्टर्स के मुकाबले में इनकी गर्दन में सरिया नहीं। वी आर ऑल वेरी हम्बल एंड वी आर सर्वेंट्स ऑफ द पीपल। ऐसी बात नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि हम घर की मुर्गी दाल बराबर समझते हैं और हम अपनी लीडरशिप को डिमीन करके समझते हैं कि शायद हम कोई अच्छा साबित कर रहे हैं। पहली बात यह है कि बरतानिया में जो क़यादत का आपने पैमाना बताया यकीनन वो काबिल तहसीन है और काबिल रश्क है। लेकिन इसके साथ ये भी मैं कहना चाहूँगा कि वी कैन नॉट कंपेयर एप्पल्स एंड ऑरेंजेस। बरतानिया आज जहाँ पर खड़ा है उसकी पुश्त के ऊपर 250 साल से ज़्यादा रूल ऑफ लॉ का तसलसल है। आपके मुल्क के अंदर 35 साल से ज़्यादा इस मुल्क के ऊपर एलिटिस्ट हुक्मरानी का गलबा रहा है जिसके रोल मॉडल्स डेवलप होते हैं। आप सियासतदानों को तो आइसोलेट कर लेते हैं कि सियासतदान क्या कर रहे हैं, लेकिन अगर आप सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के जो
اعلیٰ عہدوں پر لوگ فائز ہیں ان کے بھی ذرا لائف سٹائلز کو جھانک کے دیکھیے. آپ خود اپنے میڈیا کے اندر بہت سے اینکرز کے لائف سٹائل جو کہ فارم ہاؤسز میں رہتے ہیں, ٹی وی پہ آ کے سادگی کا درس دیتے ہیں. دیکھیے کون سا فارم ہاؤس پہ رہتا ہے میرا کالیگ, ضرور بتائیے گا. جی یہ آپ کو بہت اچھی طرح معلوم ہے, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی ملک کی جو پیمانے ہیں وہ اس کی اپنے سماج اور معاشرت کا آئینہ دار ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ایک وقت جب ہم جنرل مشرف کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے تو امریکہ میں رابرٹ آکلے جو اس وقت ایشیا سوسائٹی کے پریزیڈنٹ تھے, تو وہ مجھے بحث کرنے لگے کہ آپ کے میں لیڈرشپ جو ہے وہ گرو نہیں کرتی. تو میں نے کہا وہ کبھی گرو نہیں کرے گی, اس لیے کہ جب تک آپ مارشل لا امپوز کرتے رہیں گے اور اس کی مدد کریں گے تو ہم ایک ریگریسو پولیٹیکل پروسیس کا حصہ رہیں گے. وہ اس لیے کہ جب بھی کوئی مارشل لا آتا ہے تو وہ سب سے پہلے جو سرمایہ دار ہیں, جو جاگیردار ہیں, ان کو گلے سے لگاتا ہے, ان کو دودھ پلاتا ہے, ان کا تسلط سوسائٹی کے اوپر مسلط کرتا ہے, اور وہ مڈل کلاس جو ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے رائز کر رہی ہوتی ہے اسے اس کی سیڑھی چھین لیتا ہے. سر آپ کی بات 100 آنے درست ہے کہ مارشل لا ایک ریگریسو گروتھ کو جو ہے وہ آگے بڑھا دیتا ہے, مگر سر my question is مارشل لا کیا یہ کہتا ہے کہ جب جمہوریت آئے اور لیڈرز آئیں تو وہ اپنا طرز زندگی جو ہے وہ اسی طرح رکھیں؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ نے کہا کہ اس ملک کے اندر کتنا وسائل بے دریغ استعمال کیے جاتے رہے تھے. اس حکومت میں آتے ساتھ ہی وزیر اعظم نے سب سے پہلے اپنے پرائم منسٹر ہاؤس کا سائز سلیش کیا اور سینکڑوں افسران جو وہاں پہ پہلے تعین تھے انہیں ختم کیا. وزیر اعظم اپنی تمام خورد و نوش اور وہاں پہ جو اپنا خرچہ ہے وہ اپنی جیب سے برداشت کرتے ہیں. پھر بھی وزیر اعظم لیکن اس کے ساتھ اب سنتے جائیے, آپ سنتے جائیے ذرا میری بات سنتے جائیے نا. آپ جس جمہوریت کی بات ہمیں سناتی ہیں کہ وہ قابل رشک ہے, امریکہ کا کانگریس مین اور برطانیہ کا ممبر آف پارلیمنٹ, ذرا قوم کو یہ بھی بتائیے کہ اس کے اوپر وہاں کے معاشرے اسے کیا سہولیات دیتے ہیں. میں آپ کو ایز اے سٹنگ منسٹر بتا سکتا ہوں کہ اگر میرے ماں باپ اتنی وراثت نہ چھوڑ کے گئے ہوتے کہ جسے میں 1993 سے بیچ کے کھا رہا ہوں, تو شاید میرے لیے وزارت کے اندر اپنے وسائل کے اندر رہنا ناممکن ہوتا, یا کوئی وزیر جس کے اپنی وزارت کی تنخواہ کے علاوہ کاروبار ہے وہ ادھر سے خود کو سبسیڈائز نہ کرے وہ وزیر نہیں رہ سکتا. 1 لاکھ روپے کی تنخواہ کے اندر 50-60 ہزار روپے یوٹیلیٹیز کا بل چلا جاتا ہے. آپ ایک مڈل کلاس کے بندے کو کس طرح اٹریکٹ کریں گے کہ وہ اس کیریئر کے اندر آئے. اسی طرح ایک ایم این اے ہے, اسی طرح ایک ایم این اے ہے, ایم این اے کے اوپر یہاں اداریے لکھے جاتے ہیں جی کروڑوں روپے کھا گئے. آپ کو معلوم ہے ایک ایم این اے کی تنخواہ کیا ہے 65,000 روپے ہے. یہ تاثر بھی غلط ہے کہ فائل پڑھنے میں بھی گھنٹوں لگ جاتے ہیں ہمارے پولیٹیشنز کو, یہ تاثر بھی غلط ہے. ایسی بات دیکھیے نا, یہ ایک زمانے میں لطیفے بنے تھے اور یہ وہ لطیفے ہیں کہ جو جمہوریت کو بدنام کرنے کے لیے چلائے جاتے ہیں, بنائے جاتے ہیں. آج ہماری کیبنٹ کے اندر پروفیشنل انجینئرز ہیں, باہر سے پڑھے ہوئے لوگ ہیں, ریٹائرڈ آرمی جنرلز ہیں, اسی طرح سیزنڈ پولیٹیشنز ہیں جنہوں نے کئی ٹرمز گزاری ہیں. اور یہ کہنا کہ فائلیں پڑھنے میں انہیں گھنٹوں لگ جاتے ہیں, وہ تو ایک فائل پر نظر ڈال کے دیکھ لیتے ہیں کہ اس فائل کے اندر کیا لکھا ہے. تو اس لیے ہمیں اپنی پالیٹکس کو یقیناً اس کے مسائل ہیں, میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ وی آر اے گروئنگ ڈیموکریسی, وی ہیو پرابلمز, لیکن آپ کو یہ بھی ذرا پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اگر اسی طرح ہم یہاں پہ دھرنے کرتے رہیں گے, ہم اس کے خلاف سازشیں کرتے رہیں گے اور پالیٹکس اور ڈیموکریسی صرف سیکیورٹی موڈ کے اندر آپریٹ کرے گی, تو ادارے اور یہ روایات کہاں سے آگے بڑھیں گی. سر ایک سیکنڈ, سر آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے تمام لیڈرز انکلوڈنگ نریندر مودی کتنے ٹویٹر ایکٹیو ہیں. وی ڈونٹ سی ا لیڈرشپ, ایون فورن آفس سوچتا ہے ٹویٹر کے اوپر, سوشل میڈیا فار انسٹنس. دین سر وہ آپ, میں جب قابلیت صلاحیت کہتی ہوں سر, میں فار انسٹنس اگر آپ اجازت دیں میں 2 ٹوک بات کرتی ہوں. عبدالستار عیدی فوت ہوئے, ایک پی ایم ہاؤس سے ایک خوبصورت ترین, اتنا ڈیٹیلڈ اور خوبصورت ایک پیغام آیا, اور میں اپنا نام بدلنے کو تیار ہوں کہ وہ I don't think نواز شریف wrote it, sir. I think کہ شاید مریم نواز نے لکھا ہو جو ایم اے لٹریچر ہے. سو سر ہم کہتے ہیں, ہمیں کہا جاتا ہے کہ جب ہمارے لیڈر پیپر سے اٹھا کے آنکھ اوپر بات بھی نہیں کر سکتے, وہ دوربینی نہیں رکھتے, تو تب یہ سوال اٹھتے ہیں سر. دیکھیے یہ باتیں سب نہیں, دیکھیے ایسی بات نہیں ہے, یہ سب مفروضے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دوں, جب اے آر ڈی بن رہی تھی
تو بہت سے دوستوں کا یہ خیال تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو بہت قادر الکلام ہے، اور یقیناً اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ بہت آرٹیکولیٹ تھیں اور بہت ان کی معاملات پہ نظر تھی، شاید ان کے سامنے جب نواز شریف صاحب بیٹھیں گے اور وہ گفتگو کریں گے تو کوئی مقابلہ نہیں ہوگا. لیکن نواز شریف صاحب نے جو وہاں پہ گفتگو کی جب ARD ہوئی، خود محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے تعریف کی کہ انہوں نے جس پائے کی گفتگو کی. دیکھیے یہ کچھ کہانیاں بنائی جاتی ہیں جن سے ہم سٹیریو امیجنگ کرتے ہیں، لیڈرشپ کے خلاف لطیفے بناتے ہیں، ان کو ڈیمین کرتے ہیں تاکہ جمہوریت اس ملک کے اندر مضبوط نہ ہو سکے. سر بہتر آپ نے فرمایا، مگر مجھے نہیں لگتا کہ یہ بحث آمریت کو دعوت دے رہی ہے ایٹ آل. دیز آر جینوئن کوسچنز. آج ٹویٹر پہ ٹرینڈ ہو رہا ہے یہ بی لائک ایدی ان لائک پولیٹیشنز. اس بحث کا حصہ ہے جس کا مقصد ہے کہ اس ملک کے اندر عوام کا جمہوری اداروں پر اور جمہوری قیادت کے اوپر اعتماد بحال نہ ہونے دو. ان کو پنکچر رکھو، ان کو لنگڑا لولا رکھو، ان کو بونا رکھو، ان کو گرو نہ کرنے دو. اس لیے جو ہماری کمیاں ہیں وہ ہمیں پتہ ہے، لیکن ہمارے اندر بہت سی خوبیاں بھی ہیں. تو لہٰذا یہ نہیں ہے کہ گلاس از فل ایمٹی، گلاس از ہاف فل اینڈ گلاس از ہاف ایمٹی. سو لیٹ اس کیپ اے بیلنس. اور بلا وجہ اپنے آپ کا تنقید کرنا اور اپنے آپ کو دنیا کے سامنے ایول کرنا اور بالخصوص سیاستدان کو پک کر لینا. میں نے آپ کو کہا ہے کہ آئیے اگر آپ اخراجات دیکھنے تو اکراس دا بورڈ سب کے دیکھیے کیا سب کا لائف سٹائل ہے. میں نے تو اوکے، بہت بہت شکریہ آپ کا سر. احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود، بہت شکریہ کرتے ہیں آپ کا. میں بات کر رہی تھی کس طرح ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ کر رہا ہے بی لائک ایدی ان لائک پولیٹیشنز. یہ تاثر کیوں بن رہا ہے؟ یہ تاثر آمریت کو ہوا نہیں دے رہا، نہ اس کو دعوت دے رہا ہے، بلکہ صرف اور صرف سوال اٹھا رہا ہے کہ یہ غریب ملک جو ہے یہ وہی سادگی دیکھنا چاہتی ہے لیڈروں میں، ان کے طرز زندگی میں جھلکے، کہ ایک ڈسکرپنسی اور ڈسکنیکٹ فیل نہ ہو. بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ نڈر بے باک اور جرأت مند منصف چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ منصور علی شاہ نے جب 2 ہفتے قبل حلف اٹھایا تھا تو انصاف کی شروعات کرپٹ اور نااہل ججوں سے کی تھی. اپنے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد پہلے ہی دن چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ایکشن میں آ گئے اور جن 28 جوڈیشل افسران کو OSD بنایا تھا ان میں ڈسٹرکٹ سیشن ججز اور ایڈیشنل سیشن ججز بھی شامل تھے. ناظرین، 2 ٹوک فیصلوں اور سمجھوتوں سے پاک انصاف کا دوسرا کارنامہ جو ہے وہ کسانوں کے 82 کروڑ دبانے پر شوگر ملوں کا تمام سٹاک بیچنے کا حکم ہے کہ جو کل ہی دیا گیا ہے. فاضل جج نے اپنے ریمارکس میں کہا ہے کہ کسانوں کے خون پسینے کی کمائی کسی کو ہڑپ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. جس شوگر مل نے ایک عرصے سے غریب کسانوں کی جمع پونجی ہڑپ کر رکھی ہے وہ برادر شوگر ملز کے نام سے وزیر اعظم پاکستان کی ملکیت بتائی جا رہی ہے. اور اس مل میں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب کے شیئرز بھی ہیں. ہائی پروفائل نام اسرار رسوخ، بڑے قد کاٹ کی شخصیات اس حکم میں تعویل نہیں بنی. جسٹس منصور علی شاہ انصاف کا صرف ایک باب ہے، پورا نصاب بدلنے کی ضرورت ہے اس ملک میں، اور یہ تب ممکن ہے کہ جب انصاف اپنی آنکھیں، احتساب اپنے کان اور قانون اپنے ہاتھ ان آوازوں پر بند رکھ لے گا کہ جو اونچے محلوں سے اور تگڑی شخصیات کی طرف سے اٹھتی ہیں. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں اور احوال سناتے ہیں آپ کو FIA کا. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. اناؤ کی فصیل پر جھوٹی سیاست میں چودھری صاحب کی چودراہٹ کے کیا کہنے. تیور چڑھا لے تو ایوان میں اپوزیشن کے چودھریوں کی خبر لے لیتے ہیں، انا سر اٹھا لے تو اپنے ہی قائد سے منہ موڑ لیتے ہیں. بادشاہ آدمی ہیں. ابھی جو خبر تازہ ترین آ رہی ہے وہ ہے کہ DG FIA محمد صاحب جو ہیں المیش صاحب، ان کو رخصت کرنے کے ارادے رکھے ہوئے ہیں. وہ اپنا ریزگنیشن تو ٹینڈر کر چکے ہیں، مگر ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ ایک ٹگ آف وار چلی ہے. PM ہاؤس DG FIA کو سپورٹ کر رہا ہے اور ان کا ریزگنیشن قبول کرنے کے لیے چودھری نثار صاحب بےتاب ہیں. کب تک سیاست جو ہے وہ اور انٹرونشن جو ہے اداروں کے اندر ہوتی چلی جائے گی، اور یہ قصہ کیا ہے، یہی جاننے کے لیے ہمارے ساتھ شاہد ندیم صاحب موجود ہیں. FIA میں 10 سال گزار چکے ہیں، 21ویں گریڈ کے سینئر افسر ہیں، ریٹائر ہو چکے ہیں. آپ IG سندھ بھی رہ چکے ہیں، مین آف ہائی ریپیوٹ. آپ سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. 10 سال آپ نے FIA میں بھی سرو کیا. یو انڈرسٹینڈ دا ورکنگز آف اٹ. پیپلز پارٹی کے ٹائم پہ 10 DG FIA تبدیل ہوئے، 4 سالوں میں 10 DG FIA. اب کی بار یہ چوتھا DG FIA ہے نون لیگ کی حکومت میں، اور یہ 4 مہینے ان کو ہوئے ہیں ابھی آئے ہوئے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ٹسل سٹارٹ ہو گئی ہے. چودھری نثار نکالنا چاہ رہے ہیں، PM ہاؤس ان کو سپورٹ کر رہا ہے. یہ ماجرا کیا ہے؟ ادارے کا ایشو ہے یا از دیٹ سم ادر پرابلم؟ دیکھیے، ادارے کا مسئلہ نہیں ہے. اٹ از سرٹنلی این انٹرونشن، بیکاز میں سمجھتا ہوں کہ ایک آفیسر تقریباً 30 سال کی سروس رپورٹنگ کرنے کے بعد اس سینئر لیول پہ آتا ہے جہاں پر وہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس یا ڈائریکٹر جنرل FIA یا ایسے ادارے جو ہیں ان کو ہیڈ کر سکے. انفارچونیٹ بات اس میں یہ ہے کہ
سارا مدعا ٹوٹتا ہے آ کے ڈی جی ایف آئی اے کے اوپر اینڈ ڈی جی ایف آئی اے. کس کا مدعا ٹوٹتا ہے آ کے؟ دیکھیے بات یہ ہوتی ہے کہ اٹ از آئدر دی ڈی جی ایف آئی اے ہیزنٹ ورکڈ گڈ فرام دیئر پوائنٹ آف ویو. نارملی یہی ہوتا ہے کہ جب کوئی کام ٹھیک نہیں ہوتا اور اس کے ریزنز بے شمار ہو سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی بریک تھرو نہیں آیا انویسٹیگیشن کے اندر جس پر کہا جائے کہ جی یہ کام ٹھیک نہیں ہوا, یا یہ کہ کوئی ایسا کیس ہے جس کو کہ ایک سرٹن ڈائریکشن میں جانے کی ڈیزائر ہے اور وہ سرٹن ڈائریکشن میں نہیں جاتا. سو سر آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ کہ یہ پیغام کیسا جا رہا ہے ریسٹ آف دا امپلائیز ادارے کے اندر, کیونکہ جب آپ کا ہر 2-3 مہینے بعد ایک نیا ڈی جی آ کے بیٹھے گا تو اور پچھلے سال 10 اس دفعہ 4, تو مجھے بتائیں کہ نیچے اور جو نیا بندہ بھی آئے گا اس پوسٹ پہ اس کو کیا پیغام ہوتا ہے کہ میں یس باس کروں گا تو میری جاب سیکیورٹی ہے؟ دیکھیے میرا بات یہ ہے کہ آرگنائزیشن کے لیے یہ ایک بہت بری چیز ہے, بیکاز نہ صرف یہ کہ آرگنائزیشن میں ایک کنفیوژن شروع ہو جاتا ہے جب بھی وین ایور اتنا صرف کہیں سے نیوز کا لیک ہونا کہ جی اینی ہیڈ آف آرگنائزیشن انکلوڈنگ ڈی جے ایف آئی اے چینج ہونے جا رہا ہے تو اٹ از سفیشینٹ کہ وہاں پر ایک کنفیوژن کریٹ ہو جائے. دیٹ کنفیوژن لیڈس ٹو دین دیر سو مینی ریومرز گوئنگ آن ایز ٹو واٹ از ہیپننگ اینڈ وائی از ہیپننگ. نمبر 2 جو اس میں ورس پارٹ ہے وہ ایک سٹیج پہ انسبارڈینیشن کا شروع ہو جاتا ہے, بیکاز اگلا فیل کرتا ہے, جو نیچے والے کام کرنے والے وہ فیل کرتے ہیں کہ یہ تو ہی از ناٹ گوئنگ سو فارگیٹ اٹ واٹ ایور ہی از سیئنگ, میں اس کو ٹائم کھینچ لوں گا تو کام ختم ہو جائے گا, آئی ول ناٹ ڈو دس. سو یہ گوز وداؤٹ سیئنگ کہ آرگنائزیشن کے لیے یہ ایک بہت بری چیز ہے. شیئر کوئنسیڈنس کہ سندھ دکھی رہتا ہے کہ ڈی جی ایف آئی اے ہماری ڈومین میں مداخلت کر رہا ہے, ایف آئی اے ادارہ فیڈرل ادارہ, از اٹ شیئر کوئنسیڈنس کہ یہی ادارہ جو ہے وہ اظہر خان کیس پہ ایکٹ نہیں کرتا کیونکہ مسلم لیگ نون کے حق میں نہیں ہے, اینڈ دین از اٹ شیئر کوئنسیڈنس کہ حکومت میں بھی مسلم لیگ نون ہے؟ دیکھیے انفارچونیٹلی جو ہم نے انٹرفیئرنس کی بات کی یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ آپ ایٹ دا ہیلم آف افیئر جب ہوں, مطلب یہ اٹ از لائک سر آپ آئی جی سندھ رہے ہیں, مجھے بتائیے آئی مین ایون دو یو کیم آؤٹ آف اٹ unscathed, honestly speaking you're retired now, honestly speaking how autonomous were you? کبھی پریشر نہیں آتا تھا اوپر سے؟ انٹرفیئرنس نہیں تھی پولیٹیکل؟ میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں, بلکہ میں نے تو آپ کو اس لیے یہ پریشرز گنائے کہ اٹ از پولیٹیکل پریشر, اٹ از بیوروکریٹک پریشر, اٹ از پیئر پریشر. I mean I know people like آغا رفیق ڈائریکٹر پبلک سروس کے جو ریٹائر کیے اور انہوں نے 2 ٹوک کہا کہ بھئی میں میرٹ کو ترجیح دینا چاہ رہا تھا اور سندھ حکومت کہتی تھی نہیں جو ہم کہیں گے وہ کرو گے تم. So he resigned. میں بھی کافی کچھ چیزیں ایسی کر کے جس کی وجہ سے پھر بعد میں وہ میرے ہوتے ہوئے کم از کم نہیں ہو پائی. کیا مطلب؟ کچھ چیزیں ایسی جو کہا گیا کہ یہ ہو جائے لیکن وہ I didn't want to do them. تو اب تو آپ ریٹائرڈ ہیں, بتائیں نا کھل کے. دیکھیے اس میں ریکروٹمنٹ تھی, وہ ریکروٹمنٹ میں نے نہیں کی کیونکہ وہ ریکروٹمنٹ میرے حساب سے میرٹ پر نہیں تھی. اینی تھنگ وچ واز ناٹ آن میرٹ, تو آئی ہیڈ کولڈ فیٹ آف دیٹ. تو آپ کو بھی چلتا کیا؟ خیر میں اللہ کی فضل سے آئی واز ریٹائرنگ, عزت سے ریٹائر ہو کے میں آ گیا وہاں سے. وہ تو ٹائمنگ تھی نا, بٹ لاٹ آف پیپل ہم دیکھتے ہیں پورے کریئرز داؤ پہ لگ جاتے ہیں. نیکوکار ہے, کھڑے نکال دیا کیونکہ آرڈرز نہیں مان رہا تھا, کھڈے لائن لگا دیتے ہیں, او ایس ڈی بنا دیتے ہیں. دیکھیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں گا. جو دنیا میں جہاں انٹرفیئرنس کو روکنا ہوتا ہے اس کے وہ طریقے خود ایجاد کرتے ہیں, اور وہ ہمارا پڑوسی ملک ہے, وہاں پہ جو سی بی آئی ہے اس کو انہوں نے آٹونومس کیا ہے. میرا اتفاق ہوا ایک کانفرنس میں جانے کا, تو وہاں میں کچھ افسروں سے ملا تو سٹنگ چیف منسٹر تک کو وہ انویسٹیگیٹ کر رہے تھے. وہاں ڈائریکٹر کہلاتے ہیں سی بی آئی کے, جو ڈائریکٹر سی بی آئی ہیں ان کو اگر کوئی پولیٹیکل پریشر آتا ہے تو انہوں نے سسٹم اپنا ایسا بنایا ہے کہ ایک اپوزیشن کا جس کو وہ کمشنر کہتے ہیں وہ وہاں اپوائنٹ کر دیتے ہیں اپوزیشن سے, اور اگر کوئی انٹرفیئرنس آتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے تو وہ ڈائریکٹر سی بی آئی ایک انٹرکام ٹیلی فون اٹھا کے ان کو کہہ دیتے ہیں کہ جی فلانے کا مجھے فلاں کیس کے سلسلے میں فون آیا تھا, ان کو سنبھالیں. یہ جو بیٹل آن گوئنگ ہے پی ایم آفس ان سپورٹ آف محمد املش, چودھری نثار جو ہیں آسینے چڑھائے ہوئے ہیں, ان دس پروسیس ڈو یو تھنک کہ محمد املش ول بی ایبل ٹو سروائیو ایز ایک با اختیار ڈی جی کی حیثیت سے, یا مشکل ہے اب؟ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس وقت بھی ایف آئی اے کا کام جو ہے وہ کافی حد تک سٹینڈ سٹل ہے. وجہ یہ ہے کہ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اتنی کوئی اٹانومی نہیں ہے, لہٰذا ہر چھوٹی چیز جس کی پرمیشنز لینی ہو وہ روزانہ کی بیسس پر جاتی ہیں منسٹری میں. جب منسٹری کے ساتھ ایف آئی اے کی کوئی ریلیشن شپ اچھی نہ ہو
तो सारा काम स्टैंड स्टिल हो जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे शाहिद नदीम बलोच साहब, 10 साल FIA में काम कर चुके हैं और ग्रेड 21 के अफसर हैं, एक लंबा एक्सपीरियंस रखते हैं। मानना यह है डायरेक्टर जनरल औसतन अगर 6 माह से ज़्यादा अरसा तैनात FIA में नहीं रहते तो इसके पीछे इंटरफेरेंस एक बहुत बड़ा किरदार अदा करती है। FIA एज ऑफ राइट नाउ इज स्टिल नॉट ऑटोनोमस। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। नाजरीन, वैसे तो बेशुमार इंतहाएं हैं कि जो सिंध हुकूमत की शोहरत को गिरहन नहीं लगने देती, मगर बदउनवानी और मुसलसल बदउनवानी में सिंध हुकूमत को फिलहाल कोई मात नहीं दे सकता। हाल ही की खबर, ब्यूरोक्रेसी के 70 अफसरान ने करोड़ों की करप्शन का एतराफ़ किया। 50 का ताल्लुक महकमा बल्दियात, 8 का महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज और महकमा खुराक से प्ली बार्गेनिंग करके नैब को तकरीबन 22 करोड़ रुपए वापस कर दिए। सिंध हुकूमत ने इन प्ली बार्गेनिंग करने वाले अफसरान को न सिर्फ बहाल किया बल्कि कई को पुरकशिश ओहदों पर तैनात भी कर दिया। दिलचस्प बात तो यह है कि यह करप्शन का वो मामूली सा हिस्सा है कि जिसमें सिर्फ अफसरशाही के खाते हैं। बाकी के हिस्सेदारों का सरसरी जायजा भी ले लें तो लगता है कि सिंध हुकूमत करप्शन के नाम पर सालाना बजट मुख्तस करती है। इस बजट में महकमों का हिस्सा अलग, ब्यूरोक्रेसी का अलग, पुलिस सेक्रेटरी के खाते अलग और वज़रा के हिसाब किताब अलग हैं। कमाल बात यह है कि हाजिर सर्विस सेक्रेटरीज जमानत पर और मुंतखब वज़रा करप्शन इल्ज़ाम में मुल्क से बाहर हैं। चीफ सेक्रेटरी सदीक मेमन कि जिन्हें सिंध हुकूमत के बिहाफ पर नैब से प्ली बार्गेनिंग पैसे की वसूली करनी थी, वो खुद ही जमीनों की अलॉटमेंट में खुर्द बुर्द के केस में जमानत पर हैं। सेक्रेटरी फाइनेंस सुभान मेमन, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट ताहा फारूक, सुन लीजिए फिर, सेक्रेटरी होम मुख्तार सूमरो, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन मुख्तार शिलवानी, ये सब वो तमाम हाजिर सर्विस सेक्रेटरीज हैं कि जो जमानत पर हैं और अपने पुरकशिश ओहदों पर बारात जमान है एज वी स्पीक। नाजरीन, शर्जील मेमन हो या अब्दुल कादिर पटेल, मंसूर काका, ये चूंकि जरदारी साहब के करीबी हस्तियां हैं तो लाठी फिरने से पहले बैरून मुल्क फिर चुके हैं। सिंध हुकूमत के पास पिछले 8 साल से इस खुद साख्ता करप्शन बजट पर कोई जवाब नहीं है। हाँ, अलबत्ता पीपल्स पार्टी के चेयरमैन शरीफ बरादरान की करप्शन का मुआखजा करते हुए अपने आप को सिंध हुकूमत की बदउनवानियों से अलग रखते हैं और हदायत करते हैं कि सिंध हुकूमत को अपनी ट्रांसपेरेंसी और शफाफियत पे काम करना चाहिए। आप कारकर्दगी दिखानी होगी, ट्रांसपेरेंसी बहुत जरूरी है। मैं हुकूमत सिंध से गुजारिश करता हूं कि आपसे तमाम नौकरियां की एप्लीकेशंस ऑनलाइन भी जमा करवाएं, तमाम टेंडर्स ऑनलाइन भी जमा करें। हर चीज को शफाफ बनाना होगा। ब्यूरोक्रेसी को अपना अंदाज बदलना होगा। हर कारकुन को हमारी आंखें और हमारे काने बनकर हमारी मदद करना होगी। मगर अनफॉर्चुनेटली पार्टी के चेयरमैन के इस मशवरे का जनाजा भी आज धूम से उठा है। नाजरीन, सिंध के होम मिनिस्टर सुहेल सयाल के मुबैना फ्रंटमैन को लाड़काना में हसास इदारे से छुड़ा लिया गया है। असद खरल एक निजी कंपनी का मालिक है और इसकी सर की कीमत भी मुख्तस की हुई है। मफरूर असद खरल पर सिंध के इजला में सरकारी ठेकों में अरबों रुपए के खुर्द-बुर्द का इल्जाम है और खबर है कि होम मिनिस्टर के भाई तारिक सयाल उन 200 से जायद मुश्तिल अफराद के साथ शामिल थे कि जिनने जेर हिरासत शख्स असद खरल को छुड़ाकर फरार करवाया। लाड़काना के सिविल थाने में सुबह 4 बजे तक ये मामला चलता रहा, तो इसीलिए याद आ गया बिलावल भुट्टो की एक और ख्वाब, उनकी एक और आरजू। मुलाहिजा कीजिए। My aim is the 2018 election. I want to see a 2018 election for the Pakistan People's Party. It does not matter what Bilawal wants to see because as of right now महसूस ये हो रहा है कि ये ख्वाब, ये उनकी एक ख्वाहिश कि 2018 का इलेक्शन पीपल्स पार्टी का हो। अगर इसी तरह तर्ज सियासत रही सिंध गवर्नमेंट की कि सरपरस्ती वुज़रा करेंगे अब क्रिमिनल्स की, तो फिर शायद बिलावल का ये ख्वाब ही बन के रह जाए। एंड देन विद दिस मूविंग ऑन टू द लास्ट स्टोरी ऑफ द डे। नाजरीन, 13 बरस बाद इराक जंग पर जो है वो सर जॉन चिलकट की एक रिपोर्ट सामने आई। 6 जुलाई को मंजरेआम पर यह आई थी और इस रिपोर्ट से मुहज़्ज़ब खिलाने वाले अमेरिका और बरतानिया की मुनाफकत, उनकी हिपोक्रेसी भी अयां हो गई। 5 लाख जिंदगियों का चिराग गुल करने और सद्दाम हुसैन को फांसी गार्ड चढ़ा देने के बाद आज इस इक़दाम को गैर कानूनी और जॉर्ज डब्ल्यू बुश और टोनी ब्लेयर की उजलत पसंदी से ताबीर किया जा रहा है। मगर क्या माफ़ी काफ़ी है कि पिछले 13 बरसों से इराक में
आग बरस रही है। 250 से जायद खुदकुश हमले हो चुके हैं और पूरा इराक मौत उगलता आतिशफशां बना हुआ है। कोई ये सवाल उठाने को भी तैयार नहीं कि अगर कीमियाई हथियार नहीं थे तो फिर 5 लाख अफराद का लहू किसके सर है। मुनाफकत के ये मनाजिर शाम में नोश्ता दीवार हैं कि जहां पिछले 5 बरसों से सियासी जवाज गढ़कर आम शहरियों का कत्ले आम है। इवन एज वी स्पीक देयर इज अ सिविल वॉर रेजिंग ओवर देयर। और आज निहत्ते बेगुनाह कश्मीरी 3 लाख लाशें उठाए यौम शोदाए कश्मीर मना रहे हैं। इसी हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं आसिया अंद्राबी, कश्मीरी हुर्रियत लीडर हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं। आसिया बीबी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आसिया बीबी, मुझे बताइएगा कि ये किस तरह के धोरे में आ रहे हैं। अमेरिका भी कह रहा है कि दोनों फ्रीकैन जो हैं वो मामले को हल करें, ओनली रिकग्नाइजिंग इंडिया एंड पाकिस्तान, नॉट द एक्चुअल पीपल कश्मीरीज। और यूनाइटेड नेशंस भी इस हवाले से कह रहा है कि मैक्सिमम रिस्ट्रेंट शो करें। कोई हक़ राय दही प्लेबिसाइड का जिक्र ही नहीं कर रहा। जी बिल्कुल, असल में दिस इज द ट्रेजेडी एक्चुअली कि अक़वाम मुत्तहिदा जहाँ पे हमारा मसला पिछले राइट फ्रॉम लास्ट 7 डिकेड्स उधर मौजूद है, और इन 7 डिकेड्स में भारतीय काबिज अफवाज ने कश्मीरियों पे क्या क़यामतें ढाई हैं वो तो सारी दुनिया के सामने बिल्कुल आया है। लेकिन ना ही अक़वाम मुत्तहिदा सामने आती है, दो ये तो मतलब दिस आवर राइट हैज एक्नॉलेज्ड बाय अक़वाम मुत्तहिदा, और इसमें कोई दो राय है नहीं कि दो कौमी नजरिया की बुनियाद पर तो मसले कश्मीर यानी जम्मू कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनता था। लेकिन जब हमें डिनाई किया गया राइट, तो उसके बाद फिर जो हिंदुस्तान ही गया अक़वाम मुत्तहिदा हमारा मसला लेकर, और उस वक्त की जवाहरलाल नेहरू ने तो वादा किया था that you will be given right of self determination। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि आज तक कम से कम 6 लाख कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। जम्मू मैसेकर में सिर्फ 2.5 दिनों में 5 लाख लोग मारे गए, और उसके बाद आप देखिए बतदरीज ये बढ़ता जा रहा है हिंदुस्तान का ये जुल्म। और आज आप देख रहे हैं कि पिछले 5 दिनों से हम अंडर कर्फ्यू है विदाउट एनी रिलैक्सेशन, और 40 हमारे बच्चे शहीद हो चुके हैं, जिसमें 3 औरतें भी शामिल है, एक छोटी बच्ची भी शामिल है, और हमारे अस्पताल भरे पड़े हैं। 2000 के करीब हमारे जख्मी मौजूद है। 190 केसेस ऑफ पैलेट फायरिंग, जिन्होंने रास्त आंखों पे फायरिंग कर दी है, एंड मोस्ट ऑफ आवर चिल्ड्रन हैव लॉस्ट देयर आई साइट। तो ये सूरत हाल है हमारी। तो पूरा कश्मीर मक्तल बन चुका है, ये बिल्कुल एक स्लॉटर हाउस बन चुका है। आप देखें हर जगह कत्लो गारतगरी, और कत्लो गारतगरी तो बिल्कुल थमने का नाम नहीं लेते। 2 पहलू हैं, ऐसा जेनोसाइड, यू कॉल इट जेनोसाइड, मगर 2 पहलू हैं। एक तो मैंने वेस्ट की हिपोक्रेसी को हाईलाइट किया कि किस तरह दौरे में आ रहे हैं, और आप देख रहे हैं कि फ्रॉडुलेंट जियोपॉलिटिकल वॉर्स तो जो हैं वो लॉन्च कर दी जाती हैं। इराक की बेहतरीन मिसाल है, और आपकी सर जॉन चिलकट की जो रिपोर्ट भी सामने आई है, मगर इस तरह के केसेस के अंदर आवाज़ नहीं उठाई जाती। मगर दूसरा एक एस्पेक्ट भी है आसिया बीबी, वो है पाकिस्तान की कमिटमेंट। हम कंडेम कर चुके हैं, हमने अभी बहुत से एम्बेसडर्स को भी मदऊ किया है, फॉरेन ऑफिस ने पैगाम भिजवाया है, इन एट्रोसिटीज़ को हाईलाइट किया है, ये भी बताया है कि भारत का किरदार क्या है। आपको लग रहा है कि कंडेमनेशन से बात आगे जा सकेगी, या अभी कोई लूप होल है फॉरेन पॉलिसी में? देखिए, अगर कंडेमनेशन से बात आगे चलती तो फिर कंडेमनेशन हर तरफ से आती है। आज आपने देखा इवन बान की मून ने भी आज कंडेमनेशन किया है, अमेरिका हैज कंडेम्ड दिस एक्ट, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है। असल में कंडेमनेशन से आगे जाना है, हमें प्रैक्टिकल कुछ ऐसे स्टेप्स हमें उठाने। मैंने आज भी अपील की थी पाकिस्तान की हुकूमत को कि भारत के साथ आप फॉर द टाइम बीइंग सफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर दीजिए, कॉल बैक ब्रदर बासित, अब्दुल बासित फ्रॉम इंडिया, तो ताकि दुनिया जान जाए। जिस तरह टर्की ने जो बांग्लादेश में खासिया दी गई जमात इस्लामी के अरकान को, तो टर्की ने अपने सफीर को वापस बुलाया। इस तरह से आप देख रहे पाकिस्तान, ये सऊदी अरब ने भी ईरान से वापस बुला लिया था। आप देख रही हैं कि एक और प्रॉक्सी वॉर जो मिडिल ईस्ट में चली हुई है, ऑन द स्लाइटेस्ट ऑफ एक्सक्यूजेस सऊदी अरब डिड द सेम थिंग। सो अगर आपकी ये तजवीज जो है कि अब्दुल बासित को बुला लिया जाए, इस पे अगर गौर नहीं हो रहा, तो क्या वजह है आपकी नजर में? देखिए, मैं तो समझ रही हूँ कि शायद पाकिस्तान भारत से बड़ा मरऊब है, और वो शायद ये समझ रहे हैं कि मे भी अमेरिका उनसे नाराज हो जाए, शायद अमेरिका इस चीज को पसंद ना करे।
تو لیکن وہ یہ دیکھ لیجئے، انہیں دیکھنا چاہیے کہ امریکہ کی پسند کو چھوڑ کر انہیں اپنی سیلف انٹرسٹ کے بارے میں سوچنا چاہیے، اپنے مفاد کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی بقا اور استحکام مسئلے کشمیر کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ آسیہ بی بی، آپ کس کو، مجھے آپ دو ٹوک بتائیے کہ آپ کس کو ذمہ دار ٹھہرا رہی ہیں؟ دیکھیں، میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے، پاکستان کی جو یعنی ڈپلومیٹک سطح پر وہ بہت کمزور ہے، وہ شاید بھارت سے بڑا مرعوب ہے، وہ شاید اسے بڑا بھائی کہہ کے ایک چھوٹے بھائی کی حیثیت سے بڑا اس کے سامنے تابع دار بن کے رہا ہے آج تک، لیکن آج ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ دیکھ لیجئے کشمیر میں کیا ہو رہا ہے۔ اچھا، مجھے لوکل صورتحال کا بتائیے آسیہ بی بی، مجھے بتائیے کہ آپ کی محبوبہ مفتی کتنے دباؤ میں ابھی آپ کو لگ رہا ہے کہ ہیں، اور ساتھ وادی کے اندر بی جے پی کو بھی بڑے سسپیشن سے دیکھا جاتا ہے اور مزید نفرت جو ہے بڑھ گئی ہے، یہ کولیشن گورنمنٹ چل پائے گی اس دباؤ کے ساتھ؟ لاٹ آف پیپل آلسو سیم ٹو بلیو کہ یہ احتجاج جو ہے ایک نیا فیز ہے کشمیر فینومینا میں اس اسٹرگل کے اندر، اور یہ انٹو اٹ سیلف ایک پلیبسائٹ ہے۔ دیکھیے، ہم تو اس کو ریفرنڈم ہی کہتے ہیں نا، ہم یہ سمجھ رہے ہیں، دیکھیے برہان وانی صاحب شہید ہو گئے اور ان کے جنازے میں ود ان نو ٹائم، بس 2 گھنٹے کے بعد پورا کشمیر جل رہا تھا، اور ترال میں مطلب زبردست کرفیو بھی تھا، لیکن ایٹ لیسٹ 5 لاکھ پیپل ویئر دیئر ان دا فنرل پروسیشن آف دس برہان وانی شہید۔ تو یہ بالکل ریفرنڈم ہے، یہ جو جہاں پہ ہم محبت کی بات کر رہے ہیں، پی ڈی پی یا بی جے پی کولیشن کی بات کر رہے ہیں، دیکھیے ان کو آج تک کسی نے ایکنالج نہیں کیا ہے، کشمیری لوگوں نے انہیں نہیں مانا ہے، یہ بالکل ایک زبردستی مانے یا ہمارے سروں پہ اس وقت سوار ہو چکے ہیں، اس لیے اس وقت کوششیں یہی کر رہے ہیں۔ دیکھیے، میں نے جینوسائیڈ کا نام اس لیے لیا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کشمیری مسلمانوں کو مار رہے ہیں اور پھر باقی ہندوؤں کو لا کے کشمیر میں بسا رہے ہیں، سینک کالونیز بنا رہے ہیں، ریفیوجیز جو 5 لاکھ ریفیوجیز اور دیر ان مطلب جموں، they just want to get them settled in Jammu and Kashmir so that the Muslim majority status جو ہمارے وہ ختم ہو جائے۔ امتیاز گل صاحب، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر، آپ نے جیو پولیٹیکل وارز کتنی فراڈولنٹ ہیں اور کتنی منافقت سے بھری ہوئی ہے ویسٹ کا ایجنڈا، آپ نے عراق کے حوالے سے بات کی، اس کو اٹھایا بھی، اور میں نے اس ہپوکریسی کو کشمیر ایشو سے بھی لنک کیا کہ وہ ہپوکریسی ادھر تک بھی ایکسٹینڈ ہوتی ہے۔ سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ سر جان چلکٹ کی رپورٹ جو ہے، اس کو لگ رہا ہے کہ نہ سیریسلی لیا جا رہا ہے، نہ ہم اس حوالے سے ایز اے مسلم امہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور اتنی ہی زیادہ ایک لیک آف انتھوزیازم کشمیر ایشو کی جانب سے بھی نظر آ رہا ہے پاکستان میں۔ وائی؟ دیکھیں، کشمیر کے معاملے پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری مغربی دنیا، امریکہ اور دوسرے جو بڑے یورپی ممالک ہیں، چونکہ ان کے اقتصادی مفادات جڑے ہوئے ہیں بھارت کے ساتھ، اس کی وجہ سے بڑی حیرانگی کی بات ہے، تقریباً بلکہ حیرانگی کی بات نہیں ہے، سب نے خاموشی اختیار کر رکھی ہے، کیونکہ جتنی بڑی بڑی کارپوریشنز ہیں، چاہے وہ امریکہ میں ہیں چاہے یورپ میں ہیں، انہوں نے اپنی ساری آؤٹ سورسنگ بھارت میں کی ہوئی ہے، بہت سستی منڈی ہے اس کی لیبر کی، تو اس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ ان کی لب کشائی وہ نہیں کرنا چاہتے مصلحت کے تحت، اور میرا خیال ہے ابھی آپ سے قبل آسیہ اندرابی ہمارے ساتھ موجود تھیں، کشمیری حریت لیڈر ہیں، ان کا کہنا تھا کہ اپنی کنڈمنیشن شو کرنے کے لیے عملی طور پہ عبد الباسط کو بھارت سے واپس بلا لینا چاہیے۔ ڈو یو تھنک دیٹس اے پریکٹیکل موو؟ نہیں، دیکھیں، اب بھارت سے ہم اپنے سفیر کو اگر واپس بلا بھی لیں تو اس سے بھارت کا کیا بگڑے گا؟ اب آپ کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات نہیں ہیں، صرف پاکستان اب واحد ملک رہ گیا ہے سوائے میرا خیال ہے ایران کے، جس کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات نہیں ہیں۔ اب تعلقات نہ رکھ کے کیا ہم نے کچھ حاصل کر لیا ہے؟ تو میرا خیال ہے ایک ایسے صورتحال میں، جبکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ترکی نے اسرائیل سے اپنا سفیر بلا لیا تھا، چند ہفتے پہلے ہی انہوں نے دوبارہ تعلقات بحال کر لیے ہیں، تو دنیا جو ہے وہ موو کر رہی ہے آگے کی طرف اپنے اقتصادی مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے، اور ہمیں بھی
मेरा ख्याल है इन्हीं मफादात को सामने रखते हुए मुस्तकबिल में अपने फैसले। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद इम्तियाज़ गुल साहब। जाने से पहले क्योंकि इतनी भारी बातें हो जाती हैं, एक अच्छी खबर शेयर करेंगे नाजरीन। ये एक अच्छी खबर, स्टॉक मार्केट में मुल्क की तारीख की बड़ी तेजी है। अब पाकिस्तान 10 उभरती मंडियों में से शामिल हो चुका है ऑफिशियली, और 1 खरब से जायद सरमायाकारी और सरमाए का हुजम जो है वो बढ़कर 78 खरब रुपीस तक पहुंच चुका है। अब गुज़िश्ता सालों में मूडीज और फोर्ब्स ने भी पाकिस्तानी मुईशत की बढ़ती हुई तरक्की को सराहा था। मुईशत में एक और मुस्बत पहलू ये भी अब दिखाई दे रहा है कि इसी साल रेवेन्यू के हदफ में कमी नहीं है, बल्कि 3,104 अरब रुपए के एक मुश्किल हदफ को अबूर करते हुए 3,112 अरब रुपए के महसूलात हासिल किए गए हैं। मुआशी आसूदगी की तरफ दूसरा अहम ये कदम हमें दिखाई दे रहा है। सूद के हवाले से भी देखिए कि सूद की अदायगी समेत और इशूज़ पर मुज़ाकरात के लिए वज़ीर ख़जाना ने स्विस हुक्काम को आमादा भी कर लिया है कि यही इक़दाम स्विस बैंकों में मौजूद 200 अरब डॉलर्स का काला धन पाकिस्तान लाने की कोशिशों में कारआमद साबित हो सकता है। पाकिस्तान बदल रहा है और ये बदलता पाकिस्तान जमहूरियत के इस्तेहकाम में संग मील साबित होगा इंशाअल्लाह ताला। दुआओं में याद रखिएगा। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।